به علی ابن ابی طالب سلال غالب غالب دا کل غالب امام المشارق والمغارب زینت المسجد والمنبر ساق الحاضر الكوثر والد شبین و شبر قاتل مرحب والانتر مجاہد المنافقین و یاسر الدین امیر المؤمنین جس دل میں شاخ الفت حیدر کھلی نہیں اس کو کبھی سکون کی دولت ملی نہیں مجھ کو تو زندگی نے یہی درس دیا ہے اس زندگی پہ لعنت جس میں آئی آج بہت خوشی کا دن ہے آج مومن کی عید ہے تو منافق کی موت ہے اس نے عید غدیر ہے میرا دل چاہتا ہے اپنے قصیدے کا آغاز جس نے غدیر تو شروع کیا یہ اجازت کیوں سنا دیجیے سلوات باو زبان سلوات پڑھو تو میں قصیدہ پڑھ شیر سناوا ایمان تازہ ہو گیا سارا دن تھکاوٹ اپنی تھوڑی کوڑے دے ویل پوچھا شرط ہے توجہ ہر مومن دی شان Yeah.
سے محتاج ہوں۔ ایک سلوات بابا ضرور ہے قصیدے دا حکم ہے پاک سین گرامی فضا سلام اللہ علیہ جو میری سین کے سجد دے مالک کس مقام دے ایک سلوات پڑھو تو میں قصیدہ پڑھوں کیا کہنا ہے بے شک سید اس ادب نال سر جھکائے حسین دی ہستی ماں سدے پوچھن والے نے پوچھیا ہے مرشدہ دی فضا تہاڈی ڈیوٹی کیا ہے تہاڈی ڈیوٹی کیا ہے تہاڈی ڈیوٹی کیا ہے تہاڈی ڈیوٹی کیا ہے میری سین مسکرا کے فرمانے نے میں دسیاں نہیں میں لوگوں نے پوچھے تھوڑی ڈیوٹی تھوڑے بھی جات ہے دوبارہ پڑھی تھوڑی ڈیوٹی کیا ہے تھوڑی ڈیوٹی کیا ہے تھوڑی ڈیوٹی کیا ہے تھوڑی ڈیوٹی کیا ہے میرے سین مسکرا کے فرمانے میں Oh, okay.
شیر سنا وا اگلے سال تک یاد کرو اس طرح دی دعا واسطے سین دی دالیز دی خراب دیکھی جبریل عرض چھوڑے آئے فرشتے آئے سین دے دروازے دستک دیتی سی میری سین اندر فرمانن رک جا جا میں مصروف میں فضا تو سمی سیدہ نے درد دے غلام دے میں بھی سیدہ نے درد دے غلام دے کیا انعام ملے ہیں کیا انعام ملے ہیں کیا انعام ملے ہیں کیا انعام ملے میری سین دی آواز آندی ہے جبریل جو مینوں اتھوں خراب ملی ہے دسو جو مینوں خراب کیا اس طرح پہ سر جھکا ہے کیا ملے کیا ملے کیا ملے میری سین اس بنا کے فرمانا کھا مومنین باپ بھی درویش تھا۔